بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب برات یعنی 15 شعبان کے بارے میں دو بہت بڑی غلطی جو آپ حضرات کر جاتے ہیں وہ آپ کو بتاؤں گا اور اس کی اصلاح کروں گا. سب سے پہلی غلطی یہ ہے کہ شب برات اور شب قدر دونوں کو برابر سمجھنا، ایک سمجھنا، دونوں کی فضیلت کو یکساں سمجھنا، یہ پہلی ہے. دوسری غلطی یہ کر جاتے ہیں کہ شب برات میں رات جاگنا یہ کیا ہے. ٹھیک ہے، میں دونوں کی ابھی مکمل وضاحت کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کروں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ شب برات الگ ہے، شب قدر الگ ہے، دونوں کی فضیلت میں زمین و آسمان کا فرق ہے. ٹھیک ہے، شب برات یہ تو 15 شعبان میں ہے اور شب قدر یہ رمضان المبارک میں ہے، اور شب برات کی جو احادیثیں ہیں اور یہ اتنی مضبوط روایات نہیں ہیں جو بالکل صحیح ہوں، متواتر ہوں، جن کا انکار نہیں کیا جا سکتا، اس درجے کی روایتیں نہیں ہیں. لیکن ہاں ضرور ثابت ہیں، شب برات کا انکار بھی نہیں کیا جا سکتا، اتنا بھی یاد رکھنا ہے آپ کو. لیکن شب قدر اس کا انکار کر ہی نہیں سکتا کوئی بھی، کیونکہ اس کا ثبوت قرآن سے ہے، اس کا ثبوت حدیث متواترہ صحیح احادیث سے ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اور شب قدر جو ہے یہ 1000 مہینوں سے افضل ہے، بہتر ہے، جس کو قرآن نے کہا ہے، اور شب برات کی وہ فضیلت نہیں ہے. اسی لیے شب برات کو شب قدر کے برابر سمجھ لینا یہ بہت بڑی غلطی ہے جو آج کل کر رہے ہیں، اور اس کی شب برات کی اتنی زیادہ فضیلت بیان کرنے لگتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ شب قدر سے بھی اس کی فضیلت بڑھ گئی. اسی لیے جس کی جتنی فضیلت ہے اتنی ہی تک محدود رکھیں، آگے یعنی شریعت میں غلو نہ کریں. پہلی جو ہے غلطی تھی یہ، جس کی اصلاح نہایت اہم اور ضروری ہے. دوسری بات کہ شب برات میں عبادت کرنا یہ اہم ہے، لیکن اس کا ایک دوسرا نام رکھ دیا گیا، شب برات میں رات جاگنا. رات جاگنا، رات بھر نوجوان موبائل چلاتے ہیں، شب برات میں رات بھر جو ہے موبائل پہ لگے رہے، کوئی پبجی کھیلنے پہ لگ گیا تو کوئی کچھ چلانے پہ لگ گیا، رات بھر رات گزارنا یہ کہہ رہے ہیں، جبکہ رات گزارنا، رات جاگنا کوئی عبادت نہیں ہے. یہ سمجھ لیجئے، عبادت ہے کیا؟ کچھ عبادت کرنا یہ ہے اصل کام. شب برات میں کچھ تسبیحات پڑھنا، شب برات میں نفل نمازیں پڑھنا، شب برات میں صدقہ کرنا، شب برات میں قرآن کی تلاوت کرنا، یہ جو اور عبادات ہیں وہ کرنا یہ اصل ہے. اگر کوئی آدمی پوری رات جاگ جاتا ہے اور کوئی نماز نہیں پڑھتا، کوئی عبادت نہیں کرتا، تو ایک بھی اس کو ثواب نہیں ملنے والا، شب برات کی فضیلت اسے حاصل نہیں ہونے والی، کیونکہ رات جاگنا کوئی عبادت نہیں، جاگ کر عبادت کرنا یہ اصل ہے. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.